अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं एक्सरसाइज 9C का क्वेश्चन नंबर 12। तो मेरे पास ये थिंक न्यू सिलेबस मैथमेटिक्स की बुक 1 है और उसका ये चैप्टर नंबर 9 चल रहा है। मैंने इस चैप्टर के नेम से एक सेपरेट प्लेलिस्ट बना दी हुई है, उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया हुआ है ताकि आप लोगों को इस चैप्टर से रिलेटेड तमाम सोल्यूशंस एक जगह पर आसानी से इसी प्लेलिस्ट में मिल सकें। इसके अलावा आपको डिस्क्रिप्शन में मेरे सोशल अकाउंट्स के लिंक यानी मेरी फेसबुक प्रोफाइल, मेरी इंस्टाग्राम प्रोफाइल और मेरा ईमेल आईडी भी मिल जाएगा। आप इन्हीं अकाउंट्स के थ्रू अपने क्वेश्चंस को, सजेशंस को मुझ तक भी पहुंचा सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 12 को, इसकी स्टेटमेंट को रीड करते हैं, समझते हैं, फिर इसका सोल्यूशन करेंगे। तो यहाँ पे लिखा हुआ है अ म्यूजिकल स्टार्टेड 15 मिनट्स आफ्टर शेरिल अराइव्ड एट द थिएटर। पहले यहाँ तक समझते हैं। तो यहाँ पर आपको एक म्यूजिकल के बारे में इंफॉर्मेशन दी जा रही है। म्यूजिकल किसको बोलते हैं? अक्सर औकात थिएटर्स में कोई प्लेज रखे जाते हैं या आप कह लें कोई ड्रामास रखे जाते हैं। तो ऐसे प्लेज या ऐसे ड्रामास जिसमें सिंगिंग भी हो और आप कह लें एक्टिंग भी हो, उन्हीं को जनरली हम म्यूजिकल बोलते हैं। तो यहाँ पर एक ऐसे ही म्यूजिकल का जिक्र किया जा रहा है कि जो कि शेरिल के थिएटर पहुँचने के 15 मिनट बाद स्टार्ट हुआ है। यहाँ पे एक पर्सन है शेरिल, जो कि जब थिएटर पहुंची उसके एग्जैक्टली 15 मिनट के बाद ये म्यूजिकल स्टार्ट हो गया। ये आपको यहाँ तक बताया जा रहा है। आगे लिखा हुआ है एंड एंडेड एट 10 आवर्स एंड 6 मिनट, यानी आगे आपको टाइम बताया जा रहा है 10:06 पर यही म्यूजिकल जो स्टार्ट हुआ था वो खत्म हो गया। यानी ये वो वाला टाइम है जब म्यूजिकल ये खत्म हो गया। आगे लिखा हुआ व्हाट टाइम डिड शेरिल अराइव एट द थिएटर इफ द ड्यूरेशन ऑफ द म्यूजिकल वॉज 2 आवर्स एंड 12 मिनट्स विद अ 20 मिनट इंटरमिशन। तो अब आपको ये कहा जा रहा है कि आपने बताना है कि जो पर्सन है शेरिल, ये थिएटर पहुंची कब थी, यानी वो टाइम बताना है जब ये शेरिल थिएटर पहुंची। अगर इस म्यूजिकल की ड्यूरेशन कितनी बनती है 2 आवर्स एंड 12 मिनट्स, यानी ये म्यूजिकल 2 आवर्स 12 मिनट तक चला, जिसमें 20 मिनट का इंटरमिशन भी शामिल है। इंटरमिशन का मतलब एक तरह का आप कह लें इंटरवल, यानी इंटरमिशन को कहते हैं उस गैप को, उस वक्फे को जो प्लेस के दौरान या मूवीज़ के दरमियान आता है, ताकि जो पर्सन उनको देखने आए हैं वो उस टाइम पे रेस्ट कर सके थोड़ी देर के लिए। तो ये गैप भी बीच में है 20 मिनट का ब्रेक भी आया इस म्यूजिकल के दौरान, तो ये भी उन्होंने कहा शामिल है। तो अगर मैं क्वेश्चन को कंक्लूड करूँ तो एक पर्सन है शेरिल, जो कि जब थिएटर पहुंची तो पहुंचने के एग्जैक्टली 15 मिनट के बाद म्यूजिकल स्टार्ट हो गया। वो म्यूजिकल 2 घंटे 12 मिनट तक चला, जिसमें 20 मिनट का इंटरवल यानी 20 मिनट का गैप, 20 मिनट की ब्रेक भी शामिल है। और ये म्यूजिकल ख़त्म हो गया 10:06 पर, जो पर यहाँ पे टाइम बताया हुआ है। और आपसे ये पूछा जा रहा है कि आपने बताना है कि शेरिल एग्जैक्टली थिएटर पहुंची कब थी, वो टाइम क्या था जब शेरिल यहाँ पर पहुंची। तो ये आपने फाइंड आउट करके दिखाना है। तो अगर आप इस स्टेटमेंट समझ गए हैं तो सबसे पहले तो हमने टोटल टाइम ड्यूरेशन निकालनी है इस म्यूजिकल की, कि जो म्यूजिकल चलता रहा ये टोटल कितना टाइम तक चलता रहा। अब जाहिर बात है इसका एग्जैक्ट टाइम तो यहाँ पर उन्होंने खुद बताया हुआ है कि म्यूजिकल चला है 2 आवर्स 12 मिनट तक, और जाहिर बात है इसमें 20 मिनट की ब्रेक भी आई है, वो भी आपको ऐड करनी पड़ेगी, क्योंकि ब्रेक के बाद ही वो म्यूजिकल एग्जैक्टली खत्म हुआ होगा। तो तभी आपको एग्जैक्टली पता चल पाएगा कि शेरिल कब पहुंची थी, उसी के मुताबिक आप इस चीज़ को गाइड कर पाएंगे आगे चीज़ों को। तो हमें पहले ये देखना है कि म्यूजिकल चलता कितनी देर तक रहा, इसकी टोटल ड्यूरेशन कितनी थी, तो हम यही पहले फाइंड आउट करेंगे। तो हम यहाँ पे लिखेंगे टोटल टाइम ड्यूरेशन ऑफ म्यूजिकल, इसमें आपने ये इंटरमिशन भी इंक्लूड करना है, इसका टाइम भी इंक्लूड करना है, इंक्लूडिंग, इसलिए मैं यहाँ पे लिखूंगा इंक्लूडिंग इंटरमिशन। ठीक है, ये हो गया। यानी म्यूजिकल जाहिर बात है जब स्टार्ट हुआ होगा, बीच में गैप आया होगा ये वाला 20 मिनट का, फिर दोबारा स्टार्ट हुआ होगा, फिर ख़त्म हुआ होगा, तो वो टोटल टाइम कितना लगा वो हमने यहाँ पर पहले एक जगह पे लिखना है। तो टोटल टाइम हम यहाँ से निकाल सकते हैं। हमारे पास म्यूजिकल का एग्जैक्टली जिसमें म्यूजिकल हुआ है वो टाइम हमारे पास यहाँ पर है, वो है 2 आवर्स एंड 12 मिनट्स, और इसमें 20 मिनट का ब्रेक भी आया था, तो वो भी आपको शामिल करना पड़ेगा, जो 20 मिनट का इंटरमिशन है। तो आप इसमें लिख दें प्लस 20 मिनट्स। अब आप इन दोनों टाइम को ऐड कर दें। अब मैंने आपको टाइम को ऐड करना सिखाया हुआ है, आप इसको रफ वर्क में कर सकते हैं। आप एक तरफ आवर्स का सेक्शन बनाएंगे, एक तरफ इस तरह मिनट्स का सेक्शन बनाएंगे। पहला आपके पास टाइम है 2 आवर्स 12 मिनट्स, तो आवर्स के नीचे आवर्स यानी 2 आवर्स, मिनट्स के नीचे मिनट्स यानी 12 मिनट्स। आगे आप इसमें ऐड क्या करना चाहते हैं 20 मिनट्स। 20 मिनट्स में आवर्स लिखे भी नहीं हुए, तो आप आवर्स की जगह पे 0 लिख देंगे और मिनट्स की जगह पे आप क्या लिख देंगे 20 लिख देंगे। अब आप इनको ऐड करेंगे, मिनट्स को मिनट्स में ऐड किया जाता है, आवर्स को आवर्स में। तो 20 में अगर आप 12 ऐड कर दें, क्योंकि मिनट्स हैं दोनों, तो 20 + 12 कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 32। और आवर्स में आवर्स ऐड कर दें, 2 + 0 कर दें, कितना हो जाएगा 2। तो आपके पास आंसर आ गया 2 आवर्स एंड 32 मिनट्स। तो इससे आपको पता चल गया कि जो टोटल टाइम है इस म्यूजिकल का, ये इंटरवल ये गैप मिलाकर वो है 2 आवर्स
اینڈ 32 منٹس، یہ آپ کو ٹائم پتہ چل گیا. ٹھیک ہے، اب دیکھیں جب ہمیں پتہ چل گیا کہ میوزیکل کا ٹوٹل ٹائم گیپ کو ملا کر بریک کو ملا کر اتنا بنتا ہے، اب ہم یہاں سے تھوڑا پیچھے جانا شروع کریں گے اور اس طرح ہم پہنچیں گے اس ٹائم پر جب شیرل تھیٹر آئی تھی. اب ہمیں یہاں پہ یہ بھی بتایا گیا تھا کہ یہ میوزیکل ختم ہو گیا 10:06 پر، 10:06 PM کے اوپر. اس ٹائم پہ یہ میوزیکل ختم ہو گیا تھا. یعنی جس ٹائم پر یہ پلے ختم ہوا ہے، یہ میوزیکل ختم ہوا ہے، اگر اس ٹائم سے میں اتنے منٹ پیچھے چلے جاؤں جو کہ ٹوٹل ڈیوریشن بنتی ہے اس میوزیکل کی، تو ایگزیکٹلی اس ٹائم پر ہم پہنچ جائیں گے جب یہ والا میوزیکل سٹارٹ ہوا ہوگا. یعنی جب کوئی چیز ختم ہوتی ہے اس سے میں واپس آ جاؤں اس ٹائم تک جب وہ سٹارٹ ہوئی تھی، تو اس طریقے سے میں بتا سکتا ہوں کہ شیرل جب پہنچے ہوں گے تھیٹر میں تب کون سا ٹائم ہو رہا ہوگا. تو یہی میں نے کرنا ہے. اب میں نے اس ٹائم میں سے یہ جو ہمارے پاس جو یہ ٹائم ہے، یہ والا 10:06 PM، ٹھیک ہے، اس ٹائم میں سے اتنا ٹائم مائنس کر دینا ہے تو مجھے آٹومیٹکلی وہ ٹائم پتہ چل جائے گا جب یہ میوزیکل سٹارٹ ہوگا، اور اسی سے میں بتا پاؤں گا کہ شیرل تھیٹر کب پہنچی ہوں گی. تو اب میں نے یہاں پر جو ہے نا اس کو سبٹریکٹ کرنا شروع کرنا ہے. ٹھیک ہے، تو اب ہم یہاں پہ لکھیں گے ٹائم آف کمنسمنٹ. ٹائم آف کمنسمنٹ کا مطلب جب سٹارٹ ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، آف میوزیکل، کہ اب ہم وہ والا ٹائم نکالنے لگیں جب یہ میوزیکل ایگزیکٹلی سٹارٹ ہوا تھا. اس کے لیے ہم کیا کریں گے کہ ہمارے پاس جو یہ ٹائم ہے 10:06، یہ ہمارے پاس جو ٹائم لکھا ہوا ہے 10:06، میں اس کو اس طریقے سے لکھ رہا ہوں سمجھانے کے لیے، 10:06، اس میں سے ہم مائنس کر دیں گے کتنا ٹائم، یہ جو ٹوٹل ٹائم لگا ہے میوزیکل کو ہونے میں، یعنی مائنس کر دیں گے 2:32. اس سے میں ایگزیکٹلی وہی ٹائم پتہ چلے گا جب یہ میوزیکل سٹارٹ ہوگا. تو اس کو یہاں پہ میں آپ کو مائنس کر کے دکھا دیتا ہوں. تو اسی طرح کریں گے جس طرح اوپر کیا تھا، یہاں پہ لکھیں گے آورس، یہاں پہ لکھیں گے منٹس. ٹھیک ہے، یہاں پہ لکھا ہوا ہے 10:06، تو آپ یہاں پہ لکھ دیں آورس کے نیچے 10، منٹس کے نیچے لکھ دیں 6. ادھر نیچے لکھا ہوا ہے 2:32، تو آورس کے نیچے 2، منٹس کے نیچے 32. اب یہاں پہ سپریٹ کرنا ہے تو منٹس کو منٹس سے سپریٹ کر سکتے ہیں، آورس کو آورس سے سپریٹ کر سکتے ہیں. اب یہاں پر دیکھیں، آپ دیکھیں 6 میں سے آپ 32 نہیں مائنس کر سکتے، تو آپ کو یہاں پر کچھ کہہ لیں بورو کرنا پڑے گا. تو آپ کیا کریں گے، آورس والے سیکشن سے بورو کریں گے. آپ یہاں پہ 10 کو بنا دیں گے 9، اور یہ آور سے ادھر ایک 1 اوور ٹرانسفر کر دیں گے، یعنی یہاں پہ 1 اوور ٹرانسفر ہو گیا. 1 اوور ٹرانسفر ہونے کا مطلب ہے 60 منٹ ٹرانسفر ہوئے، کیونکہ ایک گھنٹے میں 60 منٹ ہوتے ہیں، 60 منٹ ہوتے ہیں. جب بھی آپ ادھر سے ادھر لے کر جائیں گے تو وہ جائے گا تو 1 اوور، لیکن 1 اوور کا مطلب 60 منٹس ہوتے ہیں، یعنی ایک طرح کے 60 یہاں پر آئیں گے. اب دیکھیں یہاں پہ 60 آ گیا، 6 پہلے سے ہی ہے، تو 60 + 6 کتنے بن گئے، ملا لیں تو یہ بن گئے 66 منٹ. اب آپ نے 66 منٹ میں سے کیا مائنس کرنا ہے، 32 منٹس مائنس کرنا ہے. تو میں یہاں پہ الگ سے کر دوں، 66 میں سے 32 مائنس کریں گے تو کتنے آ جائے گا آپ کے پاس، یہاں پہ آ جائے گا 4، 6 - 3 کتنا ہو جائے گا 34. تو یعنی آپ کے پاس آ گیا یہاں پر 34 منٹس. اب یہاں پہ 9 اوورس تھے، 9 میں سے 2 مائنس کریں گے تو آپ کے پاس 7 ہو جائیں گے. تو یہ آپ کے پاس آنسر آ گیا 7 اوور اینڈ 34 منٹس، جس کو آپ یہاں پہ یہ لکھ سکتے ہیں کہ آپ کے پاس یہ آنسر ہے 7 اوور اینڈ 34 منٹ. یعنی اتنے ٹائم کے اوپر آپ کا یہ جو میوزیکل ہے اسٹارٹ ہوا تھا، جس کو ہم ایگزیکٹ ٹائمنگ میں، جس طرح اوپر پی ایم ہے، کیونکہ یہ پی ایم لکھا ہوا ہے تو ظاہر بات ہے یہ بھی پی ایم ہوگا، تو آپ یہاں پہ اس کو لکھ سکتے ہیں اس طریقے سے 7:34 PM. آپ اس کو ڈفرنٹ وے سے بھی کر سکتے ہیں، آپ اس کو سٹیپ بائی سٹیپ بھی کر سکتے تھے کہ آپ 2 اوور 32 منٹس میں سے پہلے 2 اوور مائنس کرتے، پھر اس میں سے آپ کہہ لیں 32 منٹ مائنس کرتے. اس طرح بھی یہ بات بالکل ٹھیک ہے، اس طرح بھی آپ اسی ٹائم پہ پہنچ جاتے ہیں، ایگزیکٹلی مائنس کر کے بھی آپ اس ٹائم پہ پہنچیں گے. تو یعنی یہ وہ ٹائم آ گیا جب میوزیکل سٹارٹ ہوا تھا. اب ہم اپنے کوسچن کی طرف واپس جاتے ہیں. تو دیکھیں کوسچن میں یہ کہا گیا تھا کہ شیرل جب تھیٹر پہنچی ہیں اس کے 15 منٹ کے بعد پلے سٹارٹ ہوا، یہ میوزیکل سٹارٹ ہوا سوری. تو اس کا مطلب یہ والا تو ٹائم وہ ہے جب میوزیکل سٹارٹ ہوا. اگر اس میں سے میں مزید 15 منٹ مائنس کر دوں تو وہ والا ٹائم آ جائے گا کہ جب شیرل تھیٹر پہنچی ہوں گی، کیونکہ شیرل اس تھیٹر میں جب پہنچی ہے اس کے 15 منٹ کے بعد یہ میوزیکل سٹارٹ ہوا تھا. اگر یہ والا ٹائم وہ والا ٹائم ہے جب یہ میوزیکل سٹارٹ ہوا ہے، اس میں سے اگر میں 15 منٹ مائنس کر دوں گا تو آٹومیٹکلی وہ والا ٹائم آ جائے گا کہ جب شیرل تھیٹر پہ پہنچی ہوں گی. وہی ہم نے جو ہے فائنڈ آؤٹ کر کے بھی دکھانا ہے. تو اس لیے ہم یہاں پہ اب لکھیں گے ٹائم ایٹ وچ شیرل arrived ایٹ دی تھیٹر. تو یہ وہ والا ٹائم ہے جب شیرل جو ہیں وہ پہنچی ہیں اس تھیٹر پہ. ٹھیک ہے، تو ہم کیا کریں گے کہ میوزیکل سٹارٹ کب ہوا، وہ سٹارٹ ہوا 7 اوور 34 منٹس میں. تو میں یہاں پہ اس کو اس طرح لکھ رہا ہوں سمجھانے کے لیے، جسٹ 7 اوور 34 منٹس. اس میں سے آپ مائنس کر دیں گے، کتنے مائنس کریں گے، 15 منٹ، کیونکہ شیرل 15 منٹ پہلے پہنچی تھی اس میوزیکل کے سٹارٹ ہونے سے پہلے. تو اس میں سے مائنس کر دیں گے 15
منٹس. ٹھیک ہے, تو یہ اب ہم یہاں پہ اس کو کر بھی لیتے ہیں رف ورک میں. تو یہاں پہ اگین آورس کا سیکشن بناؤں گا, منٹس کا سیکشن بناؤں گا, 7 آورس اینڈ 34 منٹس, اور اس میں سے مائنس کرنا ہے 15 منٹس, تو منٹس کے نیچے منٹس ہی لکھنے پڑیں گے, آورس تو ہے ہی نہیں, اس کی جگہ پہ 0 لکھ دیں. تو دیکھیں 34 میں سے آپ 15 مائنس کر سکتے ہیں, یہ ایزیلی, اس میں آپ کو بورو وغیرہ نہیں کرنا پڑے گا. تو 34 میں سے اگر آپ 15 مائنس کریں گے تو یہاں پہ آ جائے گا 19, 7 مائنس 0 کریں گے تو یہ ہو جائے گا 7. تو آنسر آ گیا 7 آورس اینڈ 19 منٹ. اس ٹائم پر شیرل پہنچی. اس کو پہلے اس طرح لکھ لیتا ہوں کہ جو ٹائم ہو رہا تھا وہ تھا 7 آور اینڈ 19 منٹس, اور ظاہر بات ہے ہمیں ایگزیکٹ ٹائم مینشن کرنا ہے تو آپ لکھیں گے 7 آورس اینڈ 19 منٹس, اور یہ پی ایم میں ہے تو پی ایم, کیونکہ آپ دیکھیں اوپر سے جو ٹائم ہے وہ پی ایم میں چلتا آ رہا ہے, تو ہمیں جو بھی چیز اس ٹائم میں سے مائنس کر رہے ہیں وہ ساری کی ساری آپ کے پاس پی ایم میں ہی جائے گی. یہ آپ اس کو ویسے بھی مینیج کر سکتے ہیں. تو ہمارے پاس ایگزیکٹ ٹائم آ گیا کہ وہ کتنا آ گیا, وہ آ گیا 7 آورس 19 منٹس, یعنی 7:19 پر شیرل جو ہے وہ تھیٹر پہنچی. یہ وہ ٹائم تھا جو ہم نے فائنڈ آؤٹ کر کے دکھانا تھا. تو اس طریقے سے یہ کوسچن کرنا تھا. امید ہے آپ کو سولوشن سمجھ آیا ہوگا. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو سے ملیں گے باقی سولوشنس کے ساتھ.